أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه، بسم الله الرحمن الرحيم. فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور، حنفاء لله غير مشركين به. محترم ناظرین و سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بات چل رہی تھی بچے کیوں بگڑتے ہیں، اس کے کیا اسباب ہیں. چند گناہوں کی طرف میں نے پچھلے دروس میں اشارہ کیا تھا. آخری جو درس ہمارا تھا اس میں میں نے بتایا تھا چوری جو ہے، چوری کرنا، خفیہ محفوظ جگہ سے کسی کے مال کو لے لینا، یہ چوری ہیں. اور یہ مرض جو ہے بڑھتا جا رہا ہے، خاص طور سے بچوں میں. اس کی مختلف شکلیں اور صورتوں کی طرف میں نے اشارہ کیا تھا. اسی طرح ناظرین، وہ اسباب جس کی وجہ سے آج بچے بگڑ رہے ہیں، اور ایک اہم گناہ یا ایک بڑا گناہ، عظیم گناہ، جس کی طرف توجہ دینے کی اہم، میں نے اس لیے کہا کہ جس کی طرف زور دینے کی ضرورت ہے، اس کی طرف جو ہے تنبیہ لازمی ہے. جھوٹی گواہی، جھوٹی جو ہے گواہی. ابھی جو شروع میں نے آیت کریمہ تلاوت کی سورہ حج کی، آیت نمبر 31 اور 32 میں اللہ تعالیٰ نے کہا، بتوں کی گندگی سے بچو اور جھوٹی بات سے بھی پرہیز کرو. ایک طرفہ ہو کر خالص اللہ کے بندے بنو اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ بناؤ. جھوٹی گواہی دینا یہ بہت بڑا جرم ہے، بہت بڑی سزا ہے اس کی. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بارہا جو ہیں کئی مرتبہ اس کو دہرایا. مشہور روایت عبد الرحمن بن ابی بکرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے والد سے روایت کرتے ہیں، ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک مجلس میں بیٹھے ہوئے تھے، تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تین مرتبہ فرمایا، الا انبئکم باکبر الکبائر، کیا میں تمہیں کبیرہ گناہوں کے بارے میں نہ بتاؤں؟ تو صحابہ نے کہا کہ کیوں نہیں اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم؟ تو آپ نے فرمایا، الاشراک باللہ وحقوق الوالدین وجلس وكان متكئا فقال الا وقول الزور قال فما زال يكررها حتى قلنا ليته سكت. یہ صحیح بخاری کی روایت ہے. فرماتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، اللہ کے ساتھ دوسروں کو شریک کرنا، والدین کی نافرمانی کرنا. کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہوئے تھے ٹیک لگا کر، تو آپ سیدھے ہو گئے. سیدھے بیٹھ کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، الا وقول الزور، کہا کہ جھوٹی باتوں سے بچو. اور دوسری روایت میں، اللہ و شہادت الزور، جھوٹی گواہی دینے سے بچو. کہتے ہیں رابی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کو بار بار دہراتے رہے مقرر. اتنے مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، ہم نے یہ خواہش کی، لیتہ سکت، اے کاش اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خاموش ہو جاتے. ذرا غور کریں اس حدیث میں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کافی زور دیا اور سختی سے جو ہے منع کیا. یہ اکبر الکبائر ہیں، بڑے بڑے گناہ، شرک کے ساتھ والدین کی نافرمانی بہت بڑا گناہ ہے. تو ان عظیم بڑے گناہوں کے ساتھ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے جھوٹی گواہی کو ذکر کیا اور کئی مرتبہ اس سے روکا، منع کیا. تو اس بات پہ دلیل ہے کہ بڑا جرم ہے، اس سے بچنے کی پوری کوشش ہمیں کرنی چاہیے. آج دیکھیے لوگ جھوٹی گواہی دینے کے لیے بہت بے باک ہو گئے، نڈر ہو گئے ہیں، معمولی معمولی باتوں میں جو ہے جھوٹی گواہی دینے کے لیے تیار ہیں، لوگوں کا مال حاصل کرنے کے لیے. اور بہت سارے اس کی شکلیں ہیں اور اس کے اسباب کیا ہیں. جھوٹی گواہی انسان کیوں دیتا ہے؟ یا تو جھوٹی گواہی اس شخص کے سلسلے میں جس سے اس کو دشمنی ہوتی ہے، حسد ہوتا ہے، کینہ ہوتا ہے، عداوت، بغض و نفرت ہوتی ہیں، تو انہی لوگوں کے خلاف جو ہیں لوگ آج جرات کرتے ہیں. ایک دوست جب دشمن بن جاتا ہے تو پھر اس کے خلاف جو ہیں جھوٹی گواہی دینے پر آمادہ انسان ہو جاتے ہیں. اور اس کے بہت سارے جو ہیں نقصانات، بہت سارے اس کے جو ہیں خرابیاں اس سے پیدا ہوتی ہیں معاشرے میں، سماج میں، گھر میں، یا جہاں بھی جھوٹی گواہی دی جاتی ہے عدالتوں میں. بہت ساری برائیاں، اسباب جھوٹی گواہی دینے کی وجہ سے بے شمار لوگوں کی جو ہے حق تلفی ہوتی ہیں. جس کا جو حق ہے اس کا نا حق جو ہے اس کا مال ہڑپ لیا جاتا ہے، اس کی جائیداد پر ناجائز قبضہ کیا جاتا ہے. اسی طرح بہت سارے ان گنت جو ہیں معصوم لوگوں پر ظلم ہوتا ہے.
اسی طریقے سے لوگ جو ہے جھوٹی گواہی کی بنیاد پر وہ چیزیں حاصل کر لیتے ہیں جس کے وہ مستحق نہیں ہوتے، حقدار نہیں ہوتے. اسی طرح بعض لوگ جھوٹی گواہی دے کر اپنا نسب جو ہے فلاں فلاں سے جوڑ لیتے ہیں، رشتے جوڑ لیتے ہیں، اور بہت سارے وہ جو ہے اور خرابیاں ہیں جس کو ہم آج معاشرے میں سوسائٹی میں دیکھ رہے ہیں. بہرحال آج یہاں ضرورت اس بات کی کہ ہم اس پر بارہا لوگوں کو تنبیہ کریں. اس یہ حدیث جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرمائی، اسے روکا ہے، یہ کبیرہ گناہ ہے، اس سے خود بچنے کی ضرورت ہے، آج دوسروں کو بچانے کی جو ہے ضرورت ہے. جھوٹی قسمیں کھانا یہ کبیرہ گناہ ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو غموس کہا ہے. حدیث میں عبداللہ بن عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مشہور روایت جو صحیح بخاری میں ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، الکبائر الاشراق باللہ وعقوق الوالدین والیمین الغموس، کہا کہ بڑے بڑے گناہ، کبیرہ گناہ، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرانا، والدین کی نافرمانی کرنا، اور جان بوجھ کر جھوٹی قسم کھانا. ایک اور روایت جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے حارث بن برسا رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم حج کے موقع پر دونوں جمروں کے درمیان کھڑے ہو کر ارشاد فرما رہے تھے. یہ مسند احمد مستدر حاکم کی صحیح روایت ہے، من اختطع مال اخیہ بیمین فاجرۃ فلیتبوا مقعدہ من النار، کہا کہ جو اپنے کسی جھوٹی قسم کھا کر کسی مومن بھائی کا مال جو ہے ہڑپ کر لیا، وہ جہنم میں اپنا ٹھکانہ بنانے. سخت وعید، جہنم کی وعید اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سنائی ہیں. جھوٹی قسمیں کھا کر، جھوٹی گواہی دے کر انسان جو ہے دوسرے کا مال ہڑپ کر لے، بہت بڑا جرم ہے، بہت بڑی جو ہے اس کی سزا ہے، جہنم کی وعید اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سنائی. تو آج جسے میں نے اشارہ کیا، جھوٹی گواہی دینا عام ہو گیا ہے، معمولی چیزوں کو ہڑپ کرنے کے لیے لوگ جو ہے جھوٹی گواہی دینے پہ آمادہ ہوتے ہیں. اس سے ضرورت ہے کہ میں اور آپ اسے ہم بچیں، اور دوسروں کو جو ہے بچانے کی مکمل کوشش کریں. خاص طور سے والدین، سرپرستوں پر ذمہ داری ہیں کہ بچوں کو جو ہے جھوٹی باتوں سے بچائیں، جھوٹی قسمیں کھانے اور اسی طرح جھوٹی گواہی دینے سے جو ہے بچائیں. اس کا کیا برے اسباب، برے اثرات معاشرے پر، سماج پر، اجتماعیت پر، اور اسی طرح انفرادی زندگی پر مرتب ہوتے ہیں، اس سے آگاہ کریں، تنبیہ کریں، سب کی ذمہ داری ہیں. احساس اپنے اندر جگائیں، دوسروں کو جو جگانے کی کوشش کریں. دعا ہے رب العالمین سے کہ اللہ تعالی ہم تمام کو صحیح معنوں میں حق بات کہنے، حق کوئی بھی حقوق ہیں حق کے ساتھ اس کو حاصل کرنے، اور غلط جو طریقے ہیں، اسباب ہیں، اللہ تعالی ان سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. خاص و جھوٹی گواہی سے اللہ تعالی ہماری حفاظت فرمائے. آمین ثم آمین، وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.